السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ عزیز دوستو آج آپ کو سرکار غوث اعظم جیلانی قطب الربانی محبوب سبحانی قندیل نورانی شہباز لامکانی شیخ عبدالقادر جیلانی الحسنی والحسینی آپ کا حرم دکھاتے ہیں یہ میرے غوث پیا کا حرم ہے آپ کا در ہے آپ کا گھر ہے غریبوں کے لیے سہارا ہے غریبوں کے لیے محبت کا بڑا انداز ہے آپ اس کی زیارت کیجئے سرکار غوث اعظم کا دربار مبارک ہے اتنا حسین اتنا خوبصورت حرم پاک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھیں دیوانے کیسے مچل مچل کے سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہیں یہ میرے سرکار کے دو شہزادوں کا مزار مقدس ہے اور یہ حضور غوث اعظم آپ کے مزار پر انوار کا گنبد ہے اور یہ آپ کی مسجد پاک کا گنبد ہے دیکھیں صحن میں چھتریاں لگی ہیں صحن حرم میں کتنے خوبصورت انداز میں اللہ گیارہویں والے دیکھیں ایک چاند نیچے لگا اور ایک چاند آسمان کا دیکھیں برابر برابر دونوں چاند چمک رہے ہیں سبحان اللہ تیری بارگاہ میں راتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را میری خالی جھولی بھر دو میں فقیر ہوں تمہارا یا اللہ میری درس قرآن کا بیٹی کو میرے دوست احباب کو ملنے والوں کو اور یہ ویڈیو دیکھنے والوں کو شیئر کرنے والوں کو حضور غوث اعظم جیلانی قطب ربانی محبوب سبحانی کی بارگاہ کی حاضری نصیب فرما آمین ثم آمین اللہ تبارک و تعالی آپ سب کا حامی و ناصر ہو آپ سب اس بارگاہ میں آئیں آپ اس جنت کا نظارہ کیجئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ